سبحان اللہ کہتا ہے، ایک بار الحمدللہ کہتا ہے، ایک بار اللہ اکبر کی تسبیح پڑھتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ ایک بار تسبیح پڑھنے پہ میرا رب پڑھنے والے کے نام پہ جنت میں ایک ایک درخت لگاتا جاتا ہے، اور پھر اس کا سایہ کتنا ہوتا ہے۔ یہ بھی حدیث پاک میں موجود ہے کہ ارب نسل گھوڑا، گھوڑوں کے اندر سب سے تیز ترین گھوڑا وہ ارب نسل ہوتا ہے۔ ارب نسل گھوڑا کل قیامت کے دن 100 سال تک بھی دوڑتا رہے گا نا، میرے قریب آقا فرماتے ہیں کہ اس درخت کی ایک شاخ کا سایہ 100 سال تک کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو یہ سبحان اللہ کی اور بڑی آپ نے خوبصورت تلاشی استعمال کی ہے۔ جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آئے، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کیا تم نے کبھی میرے جیسا بھی دیکھا ہے؟ عرض کرتے ہیں سونیا نہیں، کیونکہ کل اب تو مشاہد کل ارد و مغاربہا لم ارا مثل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور والا میں نے دنیا و کائنات پھرے ہیں لیکن مجھے آپ جیسا حسین نظر آیا ہی نہیں ہے، آپ جیسا حسین مجھے نظر آیا ہی نہیں ہے۔ تو حدیہ نعت پیش کرنے کے لیے بڑے خوبصورت نعت خواں ہماری محفل میں تشریف فرما ہے، ہمارے مسجد کی رونق ہے۔ محترم جناب محمد اکبر علی صابری صاحب تشریف لائیں اور اپنی خوبصورت آواز سے آج کی اس محفل میں اپنی حاضری پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، اتنا نہیں کلے کلے نہیں مل کے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، محمد کے ساتھ پڑھیے گا۔